بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محترم مقام جناب طاہر سلطانی صاحب، کاروان حمد و نعت کے سرخیل اور قافلہ نعت آشنا کے راہبر عزت ماب جناب اشفاق احمد علی صاحب، اور تمام ہی قابل قدر زعما اور دنیائے نعت سے وابستہ قابل قدر احباب، جیسے میں نے پہلے عرض کیا تھا کہ ایک نعت جس میں حمد اور نعت دونوں کا تذکرہ ہوگا، اس حمد و نعت کا آپ سے میں پیش کرنے کی ساتھ حاصل کرنا چاہوں گا۔ سماعت فرمائیے۔ حمد احمد سے عیاں ہوتے ہیں اسرار الف، حمد احمد سے عیاں ہوتے ہیں اسرار الف، نعت محمود سے کھلتے ہیں وہ گلزار الف، حمد احمد سے عیاں ہوتے ہیں اسرار الف، نعت محمود سے کھلتے ہیں وہ گلزار الف، حمد حامد ہے ہو اللہ احد کے نغمے، حمد حامد ہے ہو اللہ احد کے نغمے، نعت محمود ہے سلوات سے بسکار الف، حمد حامد ہے وہ اسرار حقائق کا بیان، نعت محمود ہے مہکے ہوئے اسکار الف، حمد واحد ہے محمد کے تعبد کا نشان، حمد واحد ہے محمد کے تعبد کا نشان، نعت محمود محبت کا ہے اظہار الف، حمد احمد سے ہے عرفان حقیقت کی نمو، نعت محمود ہے منعم کی عطا بار الف، حمد ہے حرف و معانی کا جہان حیرت، حمد ہے حرف و معانی کا جہان حیرت، نعت ہے نزہت و آرائش دلدار الف، حمد ہر کثرت و وحدت ہے اسی کو زیبا، حمد ہر کثرت و وحدت ہے اسی کو زیبا، نعت محبوب بھی ہے شامل تذکار الف، کہکشاں حمد کی ہے ہائے محمد کی چمک، کہکشاں حمد کی ہے ہائے محمد کی چمک، لو لوئے نعت سجیں دیکھیے ابہار الف، اور طرز مقصود میں لایا ہوں ظفر حمد و ثنا، دل ہے قربان ثنا اور یہ جاں نثار الف، حمد کہنے کو تخیل کہ امکان بسی، حمد کہنے کو تخیل کہ امکان بسی، نعت کہنے کے ہیں آداب بھی انظار الف، پرچم حمد کھلے گا جو بدست احمد، پرچم حمد کھلے گا جو بدست احمد، عفو کے سائے میں بیٹھیں گے گناہگار الف، عفو کے سائے میں بیٹھیں گے گناہگار الف، حمد ہے حرف معانی کا جہان حیرت، نعت ہے نزہت و آرائش دلدار الف۔ بہت شکریہ۔